پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں آج پھر اضافہ ہوا۔ قومی دارالحکومت دہلی میں ایک لیٹر پیٹرول کی قیمت 70.13 روپے ہے، جبکہ ایک لیٹر ڈیزل کی قیمت 64.18 روپے ہے۔ جاریہ سال میں پہلی دفعہ پیٹرول کی قیمت 70 روپے کے پاس پہنچ چکی ہے۔ قومی دارالحکومت دہلی میں پیٹرول کی قیمت میں آج 38 پیسے کا اضافہ ہوا ہے، جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 40 پیسے کا اضافہ ہوا ہے۔